محمد یوسف زم کے صدقے جنت میں جانا نصیب ہو. اور میرے ذوق کی اگر بات آپ سنیں, جنت میں یہ ہے وہ ہے, محل ہے, حور ہے, قصور ہے, کھانا ہے, پینا ہے, سب کچھ ہے, لیکن میرے دوستو جنت کی جان تو آمنا کے لال ہے. ان کے حکم رحمت لوگوں نے, ان کے قدموں نے جنت کو جنت بنا دیا. ان سے ہٹ کر کہاں جنت, کیسی جنت؟ اللہ, جہاں وہ پاؤں رکھ دیں وہ جنت, جہاں وہ نماز پڑھ دیں وہ جنت, جس کو آنکھ اٹھا کر دیکھ لیں وہ جنت, جس کو اپنا غلام کہہ دیں وہ جنت. جنت تو میرے دوستو آقا کے قدموں سے لگی پھرتی ہے, لپکی رہتی ہے جنت. میرے عزیزو, میرے دوستو, جنت میں حضوری تو ہیں. اور آپ سوچئے کہ جنت میں آخر لوگ جو جائیں گے, ایک صحابی نے کہا, یا رسول اللہ, آپ کا مقام تو بہت بلند و بالا ہوگا, تو یہ فقیر جو ہر وقت آپ کے ساتھ رہتا ہے وہاں کیسے, کہاں آپ کا نظارہ ہوگا؟ تو میرے عزیزو, میرے دوستو, یہ بات تو اپنی جگہ ہے, لیکن آپ جانتے ہیں کہ جہاں مخدوم ہوگا وہاں خادم بھی ہوگا. خادم ماسٹر کی بارگاہ میں سروینٹ ہوا کرتا ہے. ظاہر ہے کہ سرکار کی جو جنت ہوگی اس کا تو کیا کوئی اندازہ کر سکتا ہے, لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ جنتی جنت میں جانے کے بعد بار بار سرکار کو دیکھا نہیں جائے گا, دیکھنا چاہے گا. اور جنت کی جانے جنت تو محمد الرسول اللہ کی بات ہے, صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ. تو عرض کر رہا تھا کہ جنت میں جانے کے بعد جنتیوں کو کچھ افسوس ہوگا. اب آپ سمجھ رہے ہیں کہ جنت میں اور افسوس, سیڈنس, جنت میں افسوس کی جگہ تو ہے نہیں ہوں, لیکن بہرحال انہیں افسوس ہوگا. افسوس کس بات پر ہوگا, بس اسے آپ یاد رکھیں. میرے عزیزوں, میرے دوستو, ٹائم از پرائز لیس, ایک انمول موتی ہے جو اللہ نے آپ کو دیا ہے. اور آپ کو یہ چانس ہے, بزنس بھی ہو رہا ہے, درود شریف بھی پڑھ رہے ہیں, کام بھی ہو رہا ہے, درود شریف بھی پڑھ رہے ہیں. اور درود شریف کے لیے یہ ضروری نہیں کہ آپ زور سے قرت کریں. دل کی دنیا میں ایک کھلبری ہے, درود کا سلسلہ, سانس آتا جاتا سانس. اور درود شریف اگر کچھ نہ بھی ہو, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, اور اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ درود آپ نے یقیناً کہیں سے سنا ہوگا, لیکن میں بتاؤں آپ کو کہ یہ درود کہاں, کس نے اس درود کو مرتب کیا اور کس نے اس درود کی اشاعت کی, وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. میرے پڑھنے کے زمانے کی بات ہے, یہ میرے بزرگ حضرت مولانا اختر رضا خان زید مجد ہوں و فضل ہوں و کرم ہوں, ان کے والد مجد حضرت مولانا ابراہیم رضا خان جیلانی میاں, یہ انہوں نے اس درود کو مرتب کیا اور اپنے زمانے میں بہت اس کی اشاعت کی, اور اشاعت کرنے والوں میں ہم لوگ تھے. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میرے عزیز و میرے دوستو, آپ درود بھی پڑھتے رہیں اور دل جاری ہو اور کام بھی ہوتا رہے. میرے دوستو, ایسے کام میں برکت ہے کہ جس کام میں درود بھی سلسلہ جاری رہے. اللہ سنیے, عرض یہ کر رہا ہوں کہ افسوس ہوگا جنتی کو جنت میں جانے کے بعد. کس چیز کا افسوس ہوگا؟ افسوس اس بات کا ہوگا کہ وہ افسوس کریں گے کہ ہم دنیا میں رہے, دنیا میں چانس ملا, دنیا میں ٹائم ملا, لیکن افسوس ہم خدا کو یاد نہ کر سکے. اب آپ سوچیے کہ جنت میں جانے کے بعد جنتی گہرا ہے. میرے عزیز و میرے دوستو, اس سے آپ اندازہ کریں کہ آپ کا ٹائم کتنا قیمتی ہے. اس لیے بڑے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اپنی مصروف زندگی میں, بزی لائف میں,
ذکر پاک کے لیے ٹائم نکال سکے. یہ ذکر پاک وہ ہے کہ بندے کو خدا تک لے جاتا ہے. ذکر، ذاکر، مذکور، تین چیزیں. ذکر یہی ذکر ہے، ذاکر ذکر کرنے والا، اور مذکور جس کا ذکر ہو رہا ہے. جہاں آپ نے ذکر شروع کیا اور اس فیز میں، ریمیمبر کے فیز میں جب آپ آ گئے، تو اس ذکر نے ذاکر کو مذکور تک پہنچا دیا. اللہ آپ نے کہا تو اس لفظ اللہ جو آپ کے منہ سے نکلا، میرے عزیزوں، میرے دوستوں، کہاں انسان، کہاں رحمان، کہاں مخلوق، کہاں خالق، اور کہاں رحمان اور رحیم. لیکن رب کریم کا یہ کرم ہے کہ ذکر کی راہوں سے آپ کہاں سے کہاں پہنچے، اور اللہ کا نام آپ نے لیا، اور اللہ کا نام لیتے ہی بندے کا جو کانٹیکٹ ہے وہ اللہ سے پیدا ہو گیا. یاد رکھیے، جب تک امام محمد رضا نے فرمایا ہے نا کہ جب آدمی کسی سے محبت کرتا ہے تو اس کا نام لیتا ہے. ارشاد ان لوگوں سے فرمایا کہ ذکر رو کے فضل کاٹے، نقص کا جو یہاں رہے. ذکر کو روکنے والے اور سرکار کی عزت و عظمت کو کم کرنے والے، اور اس تلاش میں رہتے ہیں کہ حضور کی شاد میں کوئی کمی معاذ اللہ انہیں نہیں. لیکن یاد رکھو، وہ محمد ہیں، اور جس کا نام محمد ہوتا ہے اس میں کمی نہیں ہوتی. ان کی ماں نے اور ان کے والد گرامی نے، دادا نے نام ہی ایسا رکھا کہ کافر بھی انہیں محمد کہے گا، منافق بھی محمد کہے گا، بے دین بھی محمد کہے گا، اور لفظ محمد کہہ کر کے وہ حضور کی شان کا اقرار کرے گا. بعد میں جو بکواس کرے، لفظ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میرے عزیزوں، میرے دوستو، ذکر پاک عجیب نعمت ہے. آپ نے یہ تو آیت میں نے تطمئن القلوب کی پڑھی ہے، وہ دوسری آیت بہت مشہور ہے، فذکرونی اذکرکم واشکرونی ولا تکفرون. تم مجھے یاد کرو تو میں تمہیں یاد کروں گا. تو اب آپ خیال فرمائیے کہ آپ رب کو یاد کرتے ہیں، ٹھیک ہے، یاد کریں آپ، لیکن رب آپ کو کس طرح یاد فرماتا ہے؟ رب فزیکلی جو دماغ ہے اس سے پاک ہے. تو ایک بات میں آپ سے عرض کروں، آپ یہاں بیٹھے ہوئے شہ بغداد کا ذکر آپ یہاں کر رہے ہیں، امام احمد رضا کا ذکر آپ یہاں کر رہے ہیں، پیارے نبی کا ذکر آپ یہاں کر رہے ہیں. اصل میں ذکر فذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد کرو تو میں تمہیں اپنی شان کے اعتبار سے یاد کروں گا، یعنی تمہاری یاد کو میں بندوں کے دلوں میں ڈال دوں گا. بغداد کہاں؟ ہم سمجھ رہے ہیں کہ بغداد سامنے ہے. مدینہ کہاں؟ ہم سمجھ رہے ہیں کہ مدینہ سامنے ہے. اجمیر مقدس کہاں؟ ہم سمجھ رہے ہیں کہ اجمیر مقدس قریب ہے. میرے عزیزوں، میرے دوستوں، جب جو اللہ کو یاد کرتا ہے، اللہ اس کی یاد کو لوگوں کے دلوں میں ڈال دیتا ہے. یہ عزت، شہرت اور جتنی نعمتیں ملتی ہیں ذکر پاک کی برکت سے ملتی ہے. میرے عزیزوں، میرے دوستوں، ذکر کرنے والا بہت سی نعمتیں ہیں اور بڑی برکتیں ہیں، لیکن ایک بات آپ نے سنی ہوگی اور آپ سن لیجیے کہ ذکر جو آدمی ذاکر ہوتا ہے، ذکر کرتا ہے، میرے دوستو، اس کو اس بات کی گارنٹی دنیا میں دے دی جاتی ہے کہ اس کا خاتمہ ایمان پر ہو. آپ جب ذاکر کو دیکھیں تو ایمان پر خاتمے کی بشارت دے دیں، کیونکہ ذکر کرنے والا ہو نہیں سکتا کہ ایمان کے بغیر کسی اور جگہ جائے. وہ ایمان کے ساتھ ہی جائے گا. میرے عزیزوں، میرے دوستو، نہایت جب ذکر کرنے والا ذکر کرتا ہے تو فرشتے وہاں موجود ہوتے ہیں، ذکر کو لے کر خدا کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں اے اللہ،
تیرا یہ بندہ تجھے یاد کر رہا ہے. تو جانتے ہو رب کیا فرماتا ہے؟ رب فرماتا ہے کہ میرا بندہ مجھے یاد کرتا ہے تو اے فرشتے تم اس کو یاد کرو. اے ذکر کرنے والے تو یہاں ذکر کر رہا ہے.